अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तो देखिए आज हामिद मीर ने बहुत बड़ी खबर दी है कि अब इमरान खान के बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता। शहबाज शरीफ की हुकूमत बिल्कुल बेबस हो चुकी है। अब ताजरों की तरफ से इस बात पे फोर्स किया जा रहा है कि किसी तरह इमरान खान से मुज़ाकरात किए जाएँ और ये कहा जा रहा है कि इमरान खान को जेल से निकाला जाए। तो देखिए पहले इस खबर को देख के दौरान उनको वहाँ पे बिजनेस कम्युनिटी के कुछ लीडर्स ने ये मशवरा दिया है कि आप एक तो पाकिस्तान के जो हमसाया ममालिक हैं उनसे ताल्लुकात ठीक करें और दूसरा जो अडयाला के जो मकीन हैं उनके साथ भी अपने ताल्लुकात ठीक करें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जब तकरीर की तो उन्होंने उस तकरीर में इसका जवाब नहीं दिया। शायद उन्होंने जवाब इसलिए नहीं दिया कि अगर वो अडयाला के मकीनों के साथ बातचीत पर आमादगी जाहिर कर भी दें तो क्या वो बातचीत पर तैयार होंगे या नहीं होंगे, ये एक बड़ा अहम सवाल है। तो इसके अलावा भी पाकिस्तान में आप देख रहे हैं कि बहुत से सियासी और कानूनी और आइनी मामला जो हैं वो ज़ेर बहस हैं और आज कौमी असम्बली में कुछ इस तरह का तासुर मिला हमें कि शायद कल से हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान किसी न किसी सतह पे कोई डायलॉग शुरू होने वाला है और उसमें डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब का भी कोई किरदार होगा। हमारे साथ मौजूद हैं इसलिए हमने आज आपको तकलीफ दी है और उनके साथ जरताज गुल साहबा मौजूद हैं, कौमी असम्बली की मेंबर हैं, तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है। और सबसे पहले ये बताएं जी डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब के आरिफ हबीब साहब एक बिजनेस कम्युनिटी के अहम लीडर हैं, उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से कहा जी अडयाला वालों से बातचीत होनी चाहिए बातचीत ज़रूर होनी चाहिए मीर साहब। उसकी वजह ये है कि जो सियासी माहौल इस वक्त पाकिस्तान में पैदा हो गया है ये सियासी निज़ाम की भी और मुल्क की भी और आवाम की भी मैं समझता हूँ बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि सियासी जमातें या सियासी क़यादत जो है वो एक दूसरे के साथ एक प्लेटफॉर्म पे, एक टेबल पे, एक कमरे में बैठने के लिए तैयार नहीं है। और जब तक ये बातचीत नहीं होगी, इसमें 2 साल लगें या 20 साल लगें, उस वक्त तक मामला आगे चलेंगे नहीं। 2 साल का अरसा तो बहुत ज्यादा है वैसे। नहीं, मैं अर्ज कर रहा हूँ, मैं कहूँ आज बैठे कल बैठे, हम तो 2 घंटे बाद बैठने के लिए तैयार हैं। कल बैठ नहीं रहे? नहीं, हम तो बैठ रहे हैं, वो तो कौमी असम्बली की सतह के ऊपर ही है। स्टैंडिंग कमेटियों की, स्टैंडिंग कमेटीज जो हमारी जिन्हें कायमा कमेटीज कहती हैं उनकी तश्कील होनी है। उसके अलावा और भी बिजनेस एडवाइजरी कमेटी जो कौमी असम्बली में इजलास चलने के हवाले से कोई कोड ऑफ कंडक्ट, ये तो आप मेरे ख्याल में मजबूरी से बैठ रहे हैं, उसमें कंपल्शन है आपकी। ये आप ये कहें कि ज़ाहिर है असम्बली के बिजनेस को आगे चलाने के लिए कंपल्शन है। और तो ये जो बातचीत है ना, इसके दरवाजे बंद करके आप ये समझें कि हम इस निज़ाम की कोई खिदमत कर लेंगे, ये हो ही नहीं सकता। जी जरताज गुल साहब, आपको लगता है कि कल से हुकूमत और अपोजिशन स्टैंडिंग कमेटियों के मामलात पे आपस में जो बैठेंगे तो उस बैठक के बाद को मजीद बैठकें होंगी और हुकूमत और अपोजिशन में बातचीत शुरू हो जाएगी? सबसे पहले बातचीत से पहले मैं एक वो आपको बताना चाहती हूँ कि ह्यूमन राइट्स कमीशन ने 2023 की PDM की हुकूमत की और निगरान हुकूमत की एक इंसानी हकूक़ कमीशन की रिपोर्ट जो है वो शाया की है। मेरी ख्वाहिश है कि आप ज़रूर उस रिपोर्ट को जो है वो चलाएं। उस रिपोर्ट के अंदर जो चीज़ें बताई गई उसमें सबसे पहली बात है अबडक्शन, फिर उसके बाद है कि जाली मुकदमात, फिर इस सियासी मुखालफिन का कत्ल, हमारे 24 वर्कर शहीद हुए हैं, फिर है दौरान हरासत लोगों को टॉर्चर करना, फिर इस सियासी कारकुनों को हरास करना, फिर है ज़मानत के बावजूद बार बार गिरफ्तार करना, और फिर है MPO ऑर्डर्स, और ये DCs जो है DRO कैंडिडेट को, PTI के कैंडिडेट को MP ऑर्डर भी जारी करते थे। फिर एक कैदियों के साथ गैर इंसानी सलूक, फिर जजों के ऊपर दबाव डाल के अपनी मर्जी के फैसले करना, फिर सहाफ़ियों को सच बोलने से मना करने के लिए प्रेशराइज करना, अबडक्शन करना, फिर इसके बाद है सियासी सरगर्मियों से मुखालफिन को रोकना, फिर अकरबा परवरी, रिश्वत, भत्ताखोरी, करप्शन। ये चार्जशीट है जो जरताज गुल ने या PTI ने नहीं लगाया, ये इंसानी हकूक़ की कमीशन ने 2023 की रिपोर्ट में PDM के खिलाफ और इनकी निगरान हुकूमत के खिलाफ जो है वो चार्जशीट जारी किया है। अब मेरा सिर्फ सवाल ये है कि बातचीत के लिए कल तो स्टैंडिंग कमेटी, चीफ विप साहब ये भी बैठेंगे, तारिक फजल चौधरी साहब भी बैठेंगे, हम भी बैठेंगे वहाँ पे, तो चलो जो मिनिस्टर्स की परफॉर्मेंस होंगी मिनिस्टर्स की उसके लिए आगे बढ़ेंगे। मेरा सिर्फ सवाल ये है कि आगे बढ़ने से पहले क्या PDM ने, PMLN ने ये सोचा है कि 2 दिन से PTI चीख रही है, एहतजाज कर रही है, सवाल कर रही है कि बुशरा बीबी जो कि खातून अव्वल रह चुकी हैं, आप इंसाफ की फराहमी को तो छोड़ें, आपने उनको एक कैद किया हुआ है इद्दत केस के अंदर जो कि इस्लामी कवानीन के मुताबिक बनता भी नहीं है, मुखालिफ इतना गिर गया, वहाँ पे उनकी सेहत खराब है, वो बार बार चीख रही हैं कि उनकी तबीयत खराब है, जहर जो है उनको दिया गया है, उनके बहुत सारे और सारे सवाल हैं। मेडिकल रिपोर्ट्स में वो चीज साबित नहीं हो रही। अच्छा, फिर वही बात है, 2 दफा पे वहां पे एम्बुलेंस गई, वकील वहां पे बाहर खड़े हैं, वकील को रसाई नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रसाई नहीं है, उनकी फैमिली को रसाई नहीं है, डॉक्टर को रसाई नहीं है। मुझे एक बात बता दें, बंद दरवाजों के पीछे खवातीन को इस तरह हरास करना, इस तरह इंसानी हकूक की पामाली करना,
اس سارے سسٹم کا بینیفیشری کون ہے؟ اس سارے سسٹم کا بینیفیشری شہباز شریف ہے، پی ڈی ایم کی حکومت ہے۔ اگر انہوں نے آگے بڑھنا ہے، انہوں نے بات چیت کرنی ہے، تو کیا ان ساری چیزوں سے وہ رائٹ آف کر سکتے ہیں؟ کیا وہ ان ساری چیزوں کی ذمہ داری لینے کے بعد، ان چیزوں کو ختم کرنے کے بعد آگے بڑھ سکتے ہیں، قوم سے معافی مانگ سکتے ہیں؟ یا کل میرے حلقے میں پی پی 290 میں 7 والے حلقے میں الیکشن ہوا ہے، جو کہ انہوں نے دھاندلی کر کے جیت لیا، وہ تو جیت دیا، ہمارا تو اب بس ہی نہیں چلتا، عوام پھر بھی امید کے ساتھ نکل کے ووٹ ڈالتی ہے، لیکن ہمارے کارکنان کے اوپر انہوں نے کل کی تاریخ میں جو ہے وہ پرچہ کر دیا ہے۔ الیکشن بھی جیت گئے ہیں، ایک تو چوری اوپر سے سینہ زوری، پھر اس کے بعد آپ ورکرز کے اوپر بھی، یعنی چونکہ آپ کو کھلے عام اس قدر آپ کو طاقت مل گئی ہے، آپ کے بعد اتنا زور ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم نے کھلے عام نا انصافی بھی کرنی ہے، جبر بھی کرنا ہے، ظلم بھی کرنا ہے، سیاسی کارکنان کے اوپر مقدمے بھی بنانے ہیں۔ آج بھی زرتاج گل حامد میر صاحب پچھلی دفعہ بھی آپ کے پروگرام میں بیٹھی ہوئی تھی، آج بھی پروٹیکٹیو بیل کے اوپر بیٹھی ہوئی ہوں، ضمانت نہیں دیتے ہیں، ضمانت نہیں دیتے۔ جے آئی ٹی 43 کیسز ہیں، 43 کیسز ہے، اور میں نے آپ کو چارج شیٹ بتائی تھی، گائے چورے سے لے کر اے ٹی ایم توڑ کے پیسے نکالنے کی، پیٹرول پمپ بم بنانے کی، ہر شہر کے اندر جا کے، جو شہر میں نے ابھی تک دیکھے بھی نہیں آپ نے مبینہ طور پہ بندہ بھی مارا ہے۔ جی 302 کا بھی انہوں نے میرے اوپر کیس ڈال دیا ہے، جس چیز سے تعلق نہیں ہے۔ مجھے ایک بات بتائیں کہ کیا پی ڈی ایم کی حکومت اللہ کو منہ نہیں دکھانا؟ کیا یہ کہہ سکتے ہیں؟ چلیں مجھے ان کا بتا دیں، کیا لگ رہی ہے آپ کو قاتل نہیں قاتل گائے چور، اے ٹی ایم توڑنے والی، پیسے نکالنے والی؟ آج جو لاپتہ افراد کا جو معاملہ تھا، اس پہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو آج سماعت ہوئی ہے، اس میں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے کچھ ریمارکس ہیں۔ انہوں نے اس میں یہ کہا ہے کہ جی پولیس تمام اداروں سے بہتر ہے، کیونکہ وہ کارروائی سب کے سامنے کرتے ہیں، ٹھیک ہو یا غلط، اور جبری گمشدگی کمیشن انہی کے ساتھ کام کر رہا ہے جن پر الزام ہوتا ہے۔ الزام کس پہ ہے؟ ان اداروں پہ ہے کہ جن کے ساتھ مل کے مسنگ پرسنز کمیشن کام کر رہا ہے۔ اگر کوئی دہشت گرد ہے تو پرچہ دیں، کارروائی کریں، لیکن ماورائے عدالت کارروائی نہ کریں۔ ہمیں لاپتہ افراد کے معاملے کو حل کرنا ہے، کمیٹی بنانے سے متعلق کوئی اعتراض ہے تو وجوہات بتا کے مطمئن کریں۔ تو اس میں اب طارق فضل چودھری صاحب، ایسا لگ رہا ہے آپ کی پارٹی کے کچھ جو منسٹرز ہیں، ان کے جو بیانات آئے ہیں، ان سے یہ تاثر مل رہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ عدلیہ کے ساتھ محاذرائی کی طرف جا رہی ہے۔ تو اگر آپ اپوزیشن کے ساتھ بھی محاذرائی کریں گے، عدلیہ کے ساتھ بھی محاذرائی کریں گے، تو ملک میں سیاسی استحکام کیسے آئے گا؟ ہم بالکل اس بات کے حق میں ہیں کہ جبری گمشدگیاں نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا، یہ جو آپ نے انسانی حقوق کمیشن کی رپورٹ کا حوالہ دیا، اس میں بھی یہ ذکر ہے انفورسڈ ڈس اپیرنسز کا، مسنگ پرسنز کے معاملے کا۔ میں تھوڑا سا آپ کو بتانا، کیونکہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کیس کی سماعت ہوئی ہے، تو اس میں آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ مسئلہ ہے کیا۔ ملک کا جو وزیر اعظم ہے، جو پہلے بھی پچھلی حکومت میں بھی وزیر اعظم تھا، اب بھی وزیر اعظم ہے، وہ کیا اس معاملے کو کس طرح دیکھتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ ذرا سنیں شہباز شریف صاحب کی رائے۔ مسنگ پرسنز کے اور اس طرح کے معاملات، اس میں سب سے بڑھ کر جناب سردار اختر جان مینگل صاحب اس کو تاکید کے ساتھ بار بار اس بات کا ذکر کرتے ہیں۔ تو میں صرف آپ کو یہی کہہ سکتا ہوں کہ میں انشاءاللہ اس کے لیے خلوص دل کے ساتھ آپ کے ساتھ میں آواز اٹھاؤں گا، اور جو بھی اس حوالے سے جو لوگ جو با اختیار ہیں یا جن کی ذمہ داری ان سے بات کریں گے، یہ کام انتظامی ہے، یہ مسئلہ یہ حل ہو۔ ایگزیکٹو کا فنکشن ہے، شہباز شریف صاحب جوڈیشری اگر اس پہ کمیٹی بناتی ہے اور جوڈیشل اوور سائٹ کی طرف جاتے ہیں، تو پھر جو آلریڈی انکوائری کمیشن بن چکے، جو کیبنٹ کمیٹیز بن چکی، ان کا کیا فنکشن ہوگا؟ تو یہ ملٹیپل لیئرز نہ کریٹ کی جائیں۔ یہ سوال اب آپ کو سمجھ آ گیا نا جو میں اٹھا رہا ہوں؟ شہباز شریف صاحب کے صاحب کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشری جو ہے وہ اس میں کردار ادا نہ کرے، کیونکہ ہم کمیشن پہلے 2011 میں بنا چکے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرپرسن بلاول بھٹو زرداری صاحب کا اس پہ کیا موقف ہے ڈیورنگ دی الیکشن کمپین؟ انہوں نے کیا کہا، ذرا سنیں۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ لاپتہ افراد بلوچستان کے عوام کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے، یہ ان کا غلط فہمی ہے۔ میں ان کو سمجھاؤں گا کہ قومیں اس طریقے سے نہیں چل سکتا، اس ایشو کا کوئی حل تو نکلنا پڑے گا۔ مجھے تو بہت دکھ ہوا جو انٹرم حکومت ہے، انہوں نے جس انداز سے پروٹیسٹرز کے ساتھ انگیج کیا، وہ بالکل غیر سیاسی، غیر جمہوری طریقہ تھا۔ تو بلاول صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ میں سمجھاؤں گا لوگوں کو کہ یہ مسئلہ کیا ہے، لیکن اب ان کی اپنی پارٹی کے چیف منسٹر ہیں بلوچستان میں، سرفراز بگٹی صاحب، لگتا یہ ہے کہ بلاول صاحب ان کو ابھی تک کچھ نہیں سمجھا پائے۔ انہوں نے کیا کہا، ذرا سنیں۔ مسنگ پرسنز کا ایک بڑا برننگ ایشو بنا دیا گیا ہے، یا ایشو ہے جب سے یہ ایشو بنا ہے، ایک کمیشن بنا ہے، اس کمیشن نے تقریباً 80% جو ہے
وہ مسنگ پرسن کے جو معاملات تھے یا جو مسنگ پرسنز تھے ان کے کیسز کو ریزالو کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسنگ پرسن کو پروپیگنڈا ٹول بنا کے ریاستی اداروں کے خلاف جس طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے وہ انتہائی نامناسب ہے. فرق نظر آیا نا آپ کو؟ بلاول صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، سرفراز بگٹی صاحب کچھ اور کہہ رہے ہیں، دونوں کا تعلق ایک ہی پارٹی سے ہے. اور آپ ذرا انفارمیشن منسٹر عطاءاللہ تارڑ صاحب کی بات سنیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ کام انتظامی ہے، یہ ایگزیکٹو کا فنکشن ہے. جوڈیشری اگر اس پہ کمیٹی بناتی ہے اور جوڈیشل اوور سائٹ کی طرف جاتے ہیں تو پھر جو آلریڈی انکوائری کمیشن بن چکے، جو کیبنٹ کمیٹیز بن چکی، ان کا کیا فنکشن ہوگا؟ تو یہ ملٹیپل لیئرز نہ کریٹ کی جائیں. تو یہ سوال اب آپ کو سمجھ آ گیا نا جو میں اٹھا رہا ہوں، کہ عطاءاللہ تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشری جو ہے وہ اس میں کردار ادا نہ کرے، کیونکہ ہم تو ایک کمیشن پہلے 2011 میں بنا چکے ہیں.